बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर आयन उनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। जी नाज़रीन, बुशरा बीबी लापता, अगवा, गिरफ्तार या रूपोश आखिर हैं कहाँ? काबीना का फैसला KPK में गवर्नर राज, और लाशें कहाँ हैं, कितनी हैं, कौन बताएगा? मतीउल्लाह जान फिर पकड़े गए, मामला क्या है, ये सारी बातें आपको बताऊंगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इजहार भी करें। जी नाज़रीन, बुशरा बीबी सवालिया निशान बन गई। क्यों कि जब वो इस्लामाबाद से गई तो रास्ते में गाड़ी उन्होंने अपनी बदली, काली गाड़ी से निकल के सफ़ेद गाड़ी में बैठी। इसकी वीडियो मौजूद है PTI के पास, और वो सबूत बतौर कह रहे हैं कि वो अली अमीन गंडापुर की गाड़ी में बैठ के चली गई। मानसेरा में अली अमीन गंडापुर ने ऐलान किया कि वो मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, लेकिन मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की उमर अयूब खान के साथ, जो साबिक सेक्रेटरी हैं तहरीक इंसाफ के। मौजूदा सेक्रेटरी तो बिल्कुल किसी को नहीं पता कि सलमान अकरम राजा ज़मीन पर हैं, आसमान पर हैं, कहाँ हैं। सिर्फ उनकी एक वीडियो नज़र आई थी जो गाड़ी में बैठ के उन्होंने ख़ुद बनाई थी और कहा था मैं जा रहा हूँ, और एक जब गफ़ीर जा रहा है तो कहाँ जा रहा है, किधर गया, किसी को नहीं पता, किधर से आया, किधर गया। बहरहाल मानसेरा में प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद गंडापुर ने बहुत से इल्ज़ाम लगाए कि हमारे बहुत से लोग मरे, और बल्कि अब भी ये कह रहे हैं कि एक एक शहीद के घर में वो 1-1 करोड़ रुपया देंगे। अभी तक तो किसी को नहीं पता लाशें कितनी हैं, कहाँ हैं, कैसे हैं, लेकिन दावा ये है कि 278 अफराद या 300 के करीब वो लाशें गिरी हैं वहाँ। ये है PTI का दावा, हुकूमत नहीं मानती। अच्छा, PTI के एक साहब कहते हैं कि नहीं, तकरीबन 20 अफराद हैं। ताहम गंडापुर ने ऐलान किया 1-1 करोड़ रुपया वो देंगे, अपने शोहदा को, अपने कारकुनों के घर पहुँचाएंगे, तो पता लग जाएगा सरकारी अदाद और शुमार के साथ कि उन्होंने कितने करोड़ बांटे और लाशें कहाँ हैं, कैसे हैं, उनके जनाजे हुए, उनके सुपुर्द खाक उनको किया गया कि नहीं किया गया। तो दावा ये भी उनका है कि नहीं, फोर्सेस ने लाशें गायब कर दी। ताहम उनके नाम, उनके ख़ानदान तो होने चाहिए जो वावेला स्यापा करते नज़र आए, जो कहीं फूड़ी पे बैठे नज़र आए, क्योंकि ज़ाहिर है सानहा हुआ है। लेकिन अभी तक इस चीज़ का नहीं पता चल रहा। अब बुशरा बीबी के लापता होने, अगवा होने और रूपोश होने या गिरफ़्तार होने, तो हुकूमत कहती है गिरफ़्तार नहीं किया। शुरू में उनको पकड़ा गया था, उनको ज़ेर हिरासत लिया गया, लेकिन दोनों को फिर छोड़ दिया गया सिर्फ इसलिए कि मज़ीद हंगामा आराई ना हो सके, बढ़े ना, कहीं मतलब इंतशार ना फैले। ताहम वो चले गए थे, ये भी ऐलान हो गया था कि वो पहुंच गए मानसेरा, वो तो आ गए मंजर आम पर अपना गंडापुर, लेकिन उमर अयूब भी आ गए, वो भी कंटेनर पर थे, लेकिन बुशरा बीबी नहीं। अब सवाल कहाँ से पैदा हो? पार्टी के अंदर, पार्टी के बाहर, दाएँ बाएँ लोग ये पूछ रहे हैं कि आखिर मुर्शिद आज़म कितने गया। क्यों कि मरियम भट्टो जो उनकी सगी बहन है, उन्होंने ये सवाल खड़ा किया कि मेरा उनसे कोई रब्ता नहीं। फिर उन्होंने ये भी कहा कि मेरा रब्ता भी हुआ और कोई है खैरियत से, लेकिन इसका मतलब ये कि वो गिरफ़्तार नहीं है। अब कुछ लोग कह रहे हैं कि गंडापुर ने उनको हफ्ते में इल्ज़ाम रख लिया, क्योंकि आपस में नाराज़गी कंटेनर पर भी चल रही थी, उसके बाद भी हुई, उससे पहले भी हुई, सब कुछ हुआ। और मोहतरमा ने कहा था अपने कारकुनों को कि गंडापुर जाने ना पाए, लेकिन फिर हालात जो बने तो फिर वो जाना पड़ गया। और उनका मरियम भट्टो का कहना है कि जो मेरी बात हुई उसमें बुशरा बीबी ने ये बताया कि जब फायरिंग शुरू हुई और अंधेरा हो गया तो मुझे कुछ लोगों ने ज़बरदस्ती निकाल के वहाँ से भेज दिया, वरना मैं तो जाने को तैयार ही नहीं थी, मैंने तो वहीं मरना था, मैंने तो अहद किया हुआ था, मैंने तो हल्फ उठवाया हुआ था बाकी कारकुनों से, लेकिन मुझे ज़बरदस्ती वहाँ से निकाला गया और अंधेरा था इसलिए मुझे नहीं पता। फिर कहाँ हैं, फिर गाड़ी चेंज की गई, ये भी है कि वो भी एक सबूत भी मौजूद है। लेकिन दूसरी जानिब वो ये कहती मुझे अब ये नहीं पता मैं कहाँ हूँ, कैसे हूँ। यानी ये मरियम भट्टो का दावा है और किसी का दावा नहीं है। लेकिन ताहम PTI के कारकुन भी परेशान हैं और बुशरा बीबी के चाहने वाले भी परेशान हैं, और यकीनन खान आज़म भी परेशान होंगे कि बुशरा बीबी कहाँ गई। लेकिन अभी तक कुछ नहीं पता चला। मुख्तलिफ अफवाहें हैं, वो ख़बरें बनती हैं कि नहीं बनती हैं। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि उनको जानबूझ के गंडापुर ने एक साइड पर गायब कर दिया क्योंकि उनके इख्तलाफात हैं। दूसरे लोगों के ज़राए का दावा यह है कि उनको सरहद पार करा दी गई और वो महफूज हाथों में पहुँच गई। कहाँ? वो मुराद सईद के पास, यानी अफ़गानिस्तान, सरहद पार कर दी। कुछ लोग कह रहे हैं नहीं, उनको सवात भेज दिया गया। तो अभी किसी का कोई पता नहीं, कोई अथेंटिक राय नहीं है, सिर्फ मफरूज़े हैं,
اندازے ہیں یا افواہیں ہیں. یہ افواہیں کب خبر بنیں گی کوئی نہیں بتا رہا. نہ پارٹی کا دل، کیوں کہ پارٹی کی کور کمیٹی اور پارٹی کی سیاسی کمیٹی کا اجلاس ہوا، اس میں بھی قیادت پر، موجودہ قیادت پر بہت سے اعتراضات کیے گئے. انہوں نے کہا کہ معاملات کو سیاسی انداز میں حل کیوں نہیں کیا گیا. جب کپتان نے، بانی چیئرمین نے یہ کہہ دیا کہ سنگ جانی پہ بیٹھا جائے، دھرنا دیا جائے، اور انہوں نے اجازت دے دی، تو پھر بشرا بیوی نے کیوں نہیں کیا، مانی ان کی بات. اور یہ فیصلہ جو تھا غیر سیاسی تھا، ڈی چوک جانے کا. ڈی چوک نہیں جانا چاہیے تھا. اچھا، یہاں ویڈیو کے ذریعے بھی لوگوں نے رابطے اس میٹنگ میں کیے، مختلف لوگ ویڈیو لنک پہ تھے. تو اس میں حامد رضا، صاحبزادہ حامد رضا، سنی اتحاد کونسل کے سربراہ، وہ جو کہ کہیں نظر نہیں آئے، انہوں نے بھی یہ کہا کہ نہیں جی غلط فیصلے ہوئے، اور یہ کوئی طریقہ نہیں ہے یہ وہ. اور پھر حمزہ عالیہ بہت بولی. حمزہ عالیہ نے کہا ہمیں اپنے فیصلوں سے بتایا ہی نہیں جاتا، ہمیں کسی قسم کی حکمت عملی بتائی نہیں جاتی. کتنے لوگ مر گئے، کارکن مر گئے، سب کچھ ہو گیا، لیکن کچھ نہیں بتایا جا رہا کسی کو. اس کا ذمہ دار کون ہے؟ انہیں کا موجودہ قیادت ناکام ہے، یہ وہ. اب یہ ساری باتیں ایک دوسرے پر تنقید کے نشتر چلتے رہے، اور بہت ہنگامہ رائی ہوئی کور کمیٹی میں بھی اور وہاں بھی. نہ وہاں کوئی فیصلہ ہو سکا کہ آئندہ لائحہ عمل کیا ہوگا. آئندہ لائحہ عمل وہ کہتے ہیں کہ اپنا ہوگا تو وہ کپتان کے کہنے پہ ہوگا، اس کے بغیر نہیں ہوگا. لیکن دوسری جانب یہ ہے کہ جو کابینہ کا اجلاس ہوا تھا، وزیر اعظم نے 1 پوائنٹ ایجنڈا رکھا تھا کہ کیا کے پی کے میں گورنر راج لگا دیا جائے یا نہ لگایا جائے، تو اس کا فیصلہ بھی نہیں ہو سکا. لیکن اکثریت کی رائے یہی ہے، ذرائع کا دعویٰ یہ ہے کہ اکثریت یہ کہتی ہے کہ نہیں، اس وقت اگر وہاں گورنر راج لگایا گیا تو پھر پی ٹی آئی جو ہے وہ شہید ہو جائے گی اور ان کو مزید دوام مل جائے گا. لہٰذا ابھی مزید برداشت کیا جائے تو فیصلہ نہیں ہو سکا، نہ ہی اس اجلاس کا کوئی اعلامیہ جاری ہوا. تاہم اب مسئلہ وہی ہے کہ افراتفری ہے، لوگ پریشان ہیں، افواہیں پھیل رہی ہیں کہ لاشیں ہیں، لاشیں گری ہیں. کوئی کہہ رہا ہے جنرل ڈائر والا مسئلہ، ہمارے دوست ہیں منظور، خالد منظور، ان کا بڑا زور ہے. وہ کہتے جناب جنرل ڈائر کی یاد تازہ کر دی موجودہ حکومت نے، اور عامروں سے آگے یہ نکل گئے. لیکن دوسری جانب ان کا دعویٰ یہی نہیں، بلکہ پریس میں بھی یہ بات آ گئی، چینلز پہ بھی آ گئی، سوشل میڈیا پہ بھی، کہ رات جو گزری ہے، صبح 4-5 بجے قریب مطیع اللہ جان اور ان کے ساتھ ثاقب بشیر، دونوں کو نامعلوم افراد نے نہ صرف پمس کی پارکنگ سے اٹھایا بلکہ وہ اغوا کر کے لے گئے، اور پھر تھوڑی دیر کے بعد انہیں ثاقب بشیر کو چھوڑ دیا کہ آپ کی ضرورت نہیں ہے، صرف مطیع اللہ جان چاہیے. اب مطیع اللہ جان کا کیا مسئلہ ہے؟ مطیع اللہ جان نے ایک انٹرویو کیا تھا ایک ایسے شخص کا جس نے یہ کہا تھا کہ نہیں، وہ گاڑی جو تھی جو رینجرز کی پہ چڑھی وہ کسی اور کی تھی، وہ ان کے اپنے اداروں کی تھی، اور میرا بھائی بھی اس میں مارا گیا، لیکن وہ فیک نیوز تھی. اب وہ چلا دی چونکہ مطیع اللہ جان نے، تو اس لیے وہ نشان زدہ ہو گیا، ان کے پیچھے پڑ گئے. یہ ہے حکومتی دعویٰ، لیکن کون سی ایجنسی کون انہیں اٹھا کے لے گئی، کیسے لے گئی، یہ ابھی تک کسی نے نہیں پتا. ثاقب بشیر واپس بھی آ گئے، انہوں نے بھی یہ نہیں بتایا. لیکن مطیع اللہ جان کے بیٹے نے کہا ہے کہ جناب میرے باپ کو اغوا کیا گیا، حبس بیجا میں رکھا گیا، ان کو جناب رہائی دلائی ہے. اور جو ہے ایمان مزاری، وہ بھی اپنے ساتھی وکلاء کے ساتھ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ریٹ کر دی، انہیں پہنچ گئی ہیں کہ جناب مطیع اللہ جان کی بازیابی کرائی جائے. اب مطیع اللہ جان جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے دور میں بھی اسی طرح پکڑے گئے تھے، اغوا ہوئے تھے، گئے تھے کہیں، پھر سب کچھ ہوا، اس کے بعد بھی کئی دفعہ ہوا. تو یہ ایک مارکا انگیز ان کی عادت ہے، اور وہ بہت سی چیزوں سے بغیر خوف و خطر وہ لڑ جاتے ہیں، جھگڑ جاتے ہیں. ہیں وہ کورٹ رپورٹر، لیکن وہ کرتے تحقیقی رپورٹنگ ہے، تو اس میں کبھی بات صحیح ہوتی ہے، کبھی غلط ہوتی ہے، لیکن جو کچھ ہے وہ اپنے کام پہ خود کھڑے رہتے ہیں، ڈٹے رہتے ہیں. تو یہ معاملات ہیں. اب مسئلہ بہت زیادہ گمبھیر ہو چکا ہے اس حوالے سے کہ آئندہ لائحہ عمل پی ٹی آئی کا کیا ہوگا. فیصل واڈا، انہوں نے ایک نجی ٹی وی پہ انٹرویو دیا، اور انہوں نے کہا جناب بشرا بیوی بھی گرفتار ہوں گی اور پی ٹی آئی پر بھی پابندی لگے گی. اب کیسے لگے گی، کب لگے گی، یہ ابھی کچھ نہیں کہا سکتا. لیکن بلوچستان اسمبلی میں نون لیگ کے ایک ممبر اسمبلی نے قرارداد جمع کرا دی کہ پی ٹی آئی پر پابندی لگائی جائے. یہ افواہ، یہ خبر بڑی دیر سے چل رہی ہے کہ پی ٹی آئی پہ پابندی لگائی جائے. الیکشن سے لے کے اب تک بڑی دفعہ یہ ہوا کہ بس پابندی لگ جائے گی، ہو جائے گی وہ. لیکن حکومت مصلحت پسندی سے کھیل رہی ہے اور صبر و تحمل کا مظاہرہ کر رہی ہے، اور میرا خیال ہے کہ ابھی فوری طور پہ ایسا کوئی چانسز نہیں ہوگا. مقدمات جو بنے ہیں پہلے سیاسی تھے، اب بنے ہیں باقاعدہ جلاؤ، گھراؤ، توڑ پھوڑ، بغاوت، یہ سارے. اور عمران خان پہ مزید
8 مقدمات بن چکے ہیں مختلف تھانوں میں، اور بشرا بی بی بھی اس میں شامل ہے جس میں بغاوت کے مقدمات بھی ہیں. لہٰذا پاجی ان کام ہو گیا مشکل. کچھ پھڑے گئے نویل اگر کچھ مزید پکڑے جائیں گے. مطیع اللہ جان اور ان کے ساتھ ثاقب بشیر تھے، ثاقب بشیر ہو گئے رہا، لیکن انہوں نے بھی کوئی کہانی ابھی تک کھول کے نہیں بتائی کہ میرے ساتھی کے ساتھ کیا ہوا. بہرحال صحافیوں کی گرفتاری پر ظاہر ہے جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے. اب ان کا انداز یا ان کی بات کوئی غلط بھی ہو سکتی ہے، ان کے اندازے غلط بھی ہو سکتے ہیں، ان کی تحقیق میں مس گائیڈ بھی ہو سکتے ہیں، لیکن یہ کوئی کام نہیں ہے کہ کسی کو اٹھا کے بالکل غائب کر دیا جائے. ہاں ان پر مقدمہ بنایا جائے اگر ان کی غلطی ہے اور ان کو عدالت میں پیش کیا جائے. یہی برادری کا ہمیشہ سے مطالبہ رہا اور یہی مطالبہ اب بھی مطیع اللہ جان کے حوالے سے موجود ہے. اس وقت تک اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست، IRN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.